Assalamu alaikum students of class 4th. How are you? I hope you will be fine inshallah. Let's start our studies. All of you open your books, page number 13. Students, in the previous lesson I have sent you question answers of chapter 3. उम्मीद है आपने कर लिए होंगे अपनी नोटबुक में ये question answers. There is another activity on page number 13. This is an interesting activity, your own picture writing. You can make picture signs with a sharp pencil on a flattened piece of plasticine. You could make up a system of picture writing and use it to write messages to your friends. आप एक जो प्लास्टिसाइन होती है, एक नरम सा सॉफ्ट सा मटेरियल होता है, यकीनन आप लोगों के पास होगा. आप उसको फ्लैटन बनाकर और उसके ऊपर आप पेंसिल से, शार्प पेंसिल से सिंबल्स बना सकते हैं. सिंबल राइटिंग, जैसा कि हमने प्रीवियस चैप्टर में पढ़ा कि जो स्टार्टिंग थी, जो राइटिंग शुरू की गई तो वो सिंबल्स की शक्ल में होती थी. तो उसी तरह का आप एक थोड़ा सा क्रिएटिव वर्क भी कर सकते हैं, उसके ऊपर ड्रॉ कर सकते हैं. जैसे ये एक पिक्चर छोटी सी नज़र आ रही है, आप इसमें देख रहे हैं एक इंसानी शक्ल बनी हुई है, बॉडी ट्री है, एल शेप में है, एक प्लेग्राउंड शो किया गया है, वॉच है और एक यहाँ पे ये भी एक इंसानी जिस्म बनाया गया है और एक रोप दिखाई गई है. इसको देखते हैं ये किस किस्म की मैसेजिंग है. फॉर एग्जाम्पल दिस मैसेज कुड मीन, ये जो शेप बनाई गई है फ्लैटेंड और इसके ऊपर जो सिंबल्स हैं, इसका मतलब है मीट मी बाय द ट्री ऑन द कॉर्नर ऑफ द प्ले ग्राउंड. यहाँ पे एक शख्स है, ट्री बनाया गया है, मतलब मुझसे मिले. जो मैसेज भेजा है, मुलाकात करें दरख्त के करीब. जो दरख्त कहाँ है? प्ले ग्राउंड के करीब है. और वॉच जो है वो शो कर रही है टाइमिंग को बाय 4 o'clock, तकरीबन 4 बजे. ये देखें इसमें आप टाइमिंग कौन सी, ये जो नीडल है शो कर रही है 12 पे और ये 4 पे, इट मीन्स 4 o'clock. एंड वी विल गो फॉर फिशिंग. और ये जो लास्ट वाला सिंबल है, एक शख्स दिखाया गया है, रोप है, इसका मतलब ये कि फिशिंग के लिए जाएंगे. इसी तरीके से आप जो है वो इसी तरह कोई मटेरियल लेकर उस पर पेंसिल से सिंबलिंग करें और सिंबल्स के थ्रू मैसेज अपने फ्रेंड्स को कर सकते हैं. यू कैन डू दिस ऑन अ वेट क्ले टैबलेट ऑल्सो. यही वाला काम अगर आप करना चाहें तो मट्टी की, जिस तरह से वो गीली मट्टी है और उसके टैबलेट बनाकर फ्लैटन करके उस पर भी आप शार्प पेंसिल से सिंबल्स ड्रॉ कर सकते हैं. आफ्टर ड्राइंग द पिक्चर साइंस इट हैज टू बी ड्राइड इन द सन एज एंशिएंट पीपल यूज टू डू. उसी तरह से टैबलेट्स के ऊपर आप ड्रॉ करके उसे फिर सूरज की रोशनी में खुश्क करें, जैसे कि कदीम ज़माने में, पुराने ज़माने के लोग करते थे. एक्टिविटी डी, मेक अ बुक ऑफ योर ओन. इट इज़ अनदर इंटरेस्टिंग एक्टिविटी. कलेक्ट एटलीस्ट 10 स्टोरीज फ्रॉम डिफरेंट न्यूज़पेपर्स और चिल्ड्रन मैगजीन्स ऑन डिफरेंट थीम्स. आप कम से कम 10 कहानियाँ सेलेक्ट करें कोई भी न्यूज़पेपर से, या फिर बच्चों के जो मैगजीन्स होते हैं उसमें छोटी छोटी इंटरेस्टिंग स्टोरीज लिखी होती हैं, उनको आप कलेक्ट कीजिए. देन पेस्ट देम ऑन सेपरेट शीट्स ऑफ पेपर. और फिर उन स्टोरीज को जो आप न्यूज़पेपर से कटिंग करके निकालेंगे उन्हें एक एक पेज के ऊपर पेस्ट करें. मेक श्योर दैट ऑल द शीट्स आर ऑफ द सेम साइज. ये इस चीज़ का ध्यान रखें, जो भी शीट्स आप लेंगे पेस्ट करने के लिए वो सेम साइज की हों. राइट अ कंटेंट्स पेज. एक आप कंटेंट्स पेज भी लिखें, यानी जो आप स्टोरी एक पेस्ट करेंगे उसके ऊपर भी पेज नंबर मेंशन करें. और उसके अलावा एक कंटेंट पेज फर्स्ट वाला बनाएं और उसके ऊपर आप बताएंगे कि फर्स्ट पेज पर क्या है, सेकंड पेज पे क्या है, थर्ड पे और फोर्थ पे. इस तरह से आप एक पूरी लिस्ट बना देंगे. देन गिव इट अ सुटेबल टाइटल एंड प्रेजेंट इट टू द क्लास. उन 10 पेजेस को, जब वो 10 स्टोरीज उस पर पेस्ट हो जाएंगी, उनको आप आपस में इकट्ठा करके रखें सीक्वेंस के साथ, उसे बाइंड करें और उसके बाद उसका एक टाइटल भी बनाएं. उसके फ्रंट बैक पर एक खूबसूरत सा आप प्रिंटेड पेज भी ले सकते हैं या फिर प्लेन लेकर उसके ऊपर कुछ कटिंग्स और क्रिएटिविटी करके फ्लावर्स और दीगर चीज़ें बनाकर ड्राइंग करके भी आप उसका टाइटल बना सकते हैं.
یو مے ڈیولپ دا ٹائٹل کور آف یور بک ٹو، اپنے کوئی بھی بک کا کوئی بھی ٹائٹل جو ہے وہ بنا سکتے ہیں. تو یہ آپ کے لیے ایک زبردست ایکٹیویٹی ہے. کوشش کریں 1 ویک میں 2 ویک میں یہ بنائیں، اپنے پاس رکھیں، تو آپ کو یقیناً اچھا لگے گا. لیٹس کم ٹو دا لیسن 4. دس از یونٹ نمبر 4. میوزیم. میوزیم کہتے ہیں عجائب گھر کو. ڈو یو ہیو اینی اولڈ کلوتھس، old pictures or other objects that remind you of bygone days؟ کیا آپ کے پاس پرانے کپڑے ہیں یا پرانی تصویریں یا اور کچھ پرانی ایسی چیزیں جو آپ کو گزرے ہوئے دنوں کی یاد دلائیں؟ یقیناً آپ کے پاس ہوں گی، بلکہ آپ اپنی ماما سے کہیے آپ کے پرانے چھوٹے چھوٹے کپڑے ہوں گے، انہیں دیکھیں گے تو آپ کو حیرت ہوگی کہ آپ کتنے چھوٹے تھے اور کیسے پہنا کرتے تھے. یا آپ کے بچپن کی تصویریں یا آپ کے پیرنٹس کے بچپن کی تصویریں اگر ہوں گی تو انہیں دیکھ کر بہت انٹرسٹنگ بھی لگتا ہے اور پرانی چیزیں، پرانا وقت یاد آ جاتا ہے. پیپل آفن لائک ٹو کیپ میموریبل آبجیکٹس. لوگ عموماً پسند کرتے ہیں اپنے یادگار پرانی چیزیں ایسی جو پچھلی باتوں کو، پچھلی چیزوں کو یاد دلائیں. A collection of memorable objects is called a museum. وہ جگہ جہاں پر بہت ساری ایسی پرانی چیزوں کو اکٹھا کر کے یادگار چیزوں کو رکھا جاتا ہے، وہ میوزیم کہلاتا ہے. In the old days, kings and rich people used to keep private museum. پرانے زمانے میں بادشاہ یا امیر لوگ جو ہوتے تھے وہ اپنے لیے پرائیویٹ میوزیمز بناتے تھے، ذاتی ان کے، جس میں وہ اپنی پرانی، اپنے ہسٹوریکل، اپنے پیرنٹس کی یا گرینڈ پیرنٹس یا ان سے اور پیچھے جو ہسٹورک چیزیں ہوتی تھیں ان کو وہ رکھتے تھے، وہ ان کا پرسنل ہوتا تھا. ٹوڈے موسٹ آف دا میوزیمز آر رن بائی دا گورنمنٹس آف دا کنٹریز اینڈ دے آر اوپن ٹو پبلک. آج کل کے دور میں جو میوزیمز ہیں وہ جو بھی ممالک ہیں ان کی حکومتیں، گورنمنٹس جو ہیں وہ رن کرتی ہیں، اور وہ عام عوام کے لیے، پبلک کے لیے کھلے ہوتے ہیں. یعنی لوگ جائیں، وزٹ کریں، وہاں پہ چیزوں کو دیکھیں اور ان کی ہسٹری کی معلومات حاصل ہوں اور انجوائے بھی کریں. پبلک میوزیمز کیپ امپورٹنٹ آبجیکٹس فرام دا پاسٹ. جو پبلک میوزیمز ہوتے ہیں عوام کے لیے بنائے جاتے ہیں، اس کے اندر بہت اہم چیزیں رکھی ہوتی ہیں پرانی، جو گزرے ہوئے زمانے کی ہوتے ہیں. سچ ایز اولڈ کوائنس، جیسے کہ پرانے سکے، مختلف ممالک کے، مختلف دور کے. پورٹرے، برتن سازی، مٹی کے بنائے ہوئے یا دیگر مٹیریل کی چیزیں، میٹل میں بھی، اور دیگر نقش و نگار بنے ہوئی خوبصورت آئٹمز ہوتے ہیں. ڈاکیومنٹس ہوتے ہیں، دستاویز ہوتی ہیں، یعنی پرانی بکس بھی جو ہینڈ ریٹن ہے، یا پھر اس کے علاوہ اہم شخصیات کے کچھ خطوط ہوتے ہیں جو کمیونیکیشن ان کے درمیان ہوئی ہوتی ہے. مطلب مختلف طرح کے دستاویز بھی ہوتے ہیں. ویپنز ہوتے ہیں، ہتھیار جو پرانے زمانے میں، گزرے ہوئے زمانے میں استعمال ہوتے تھے. اینڈ ادر آبجیکٹس دیٹ ہیلپ اس انڈرسٹینڈ اباؤٹ دا وے پیپل یوز ٹو لیو ان دا اولڈ ڈیز. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری چیزیں جو ہماری مدد کرتی ہیں ہمیں سمجھنے میں کہ جو پرانے زمانے کے لوگ تھے وہ کس طریقے سے رہتے تھے، کیسے ان کے گھر ہوتے تھے، کیسی چیزیں استعمال کرتے تھے، کس طرح کی کرنسی ہوتی تھی، یا کمیونیکیشن کے لیے کون سے ذرائع ہوتے تھے، یا اپنی سیفٹی کے لیے وہ کس قسم کے ہتھیار کا استعمال کرتے تھے. ون آف دا موسٹ فیمس میوزیمز ان دا ورلڈ از دا برٹش میوزیم ان لنڈن. بہت مشہور جو دنیا کی میوزیم ہیں ان میں سب ایک جو مشہور میوزیم ہے وہ لنڈن میں ہے، برٹش میوزیم. Another famous museum is the Louvre Museum in Paris. اور ایک دوسرا جو دنیا کا بہت مشہور میوزیم ہے وہ پیرس میں ہے، لوور میوزیم، which displays some of the most valuable paintings of the world. اور اس میں پیرس میں جو میوزیم ہے اس کے اندر خاص طور پہ اس کی شہرت اس وجہ سے کہ اس کے اندر بہت قیمتی پینٹنگز جو ہیں وہ ڈسپلے کی گئی ہیں. پاکستان آلسو ہیز مینی فیمس میوزیمز. پاکستان میں بھی بہت مشہور میوزیم ہیں. کراچی میوزیم از فیمس فار اٹس وائڈ رینج آف کلیکشن. کراچی کا جو میوزیم ہے وہ بہت زیادہ مشہور ہے، اور اس کی شہرت کی وجہ یہ ہے کہ وہاں پر بہت بڑی تعداد میں کلیکشن ہے. بہت ساری چیزیں اکٹھی کر کے رکھی گئی ہیں، مختلف دور کی اور مختلف علاقوں کی بڑی تعداد میں وہاں پر چیزیں موجود ہیں. اٹ انکلوڈس آبجیکٹس فرام آلموسٹ ایوری پیریڈ آف ہسٹری. اس کے اندر تقریباً تاریخ کے ہر دور کی جو چیزیں ہیں وہ وہاں رکھی گئی ہیں.
دیر از اے اسپیشل سیکشن آن کیلیگرافی, اور اسی میوزیم میں جو کراچی کا میوزیم ہے اس میں ایک حصہ ہے جو کیلیگرافی پہ خطاطی کے لیے مخصوص کیا گیا ہے. خطاطی بیسیکلی وہ جو ہینڈ رائٹنگ ہوتی ہے لیکن بہت اسٹائلش انداز میں خوبصورت طریقے سے مختلف قسم کے جو آرٹ کا حصہ ہے اس میں لکھی گئی چیزیں ہوتی ہیں, اور اس کو کیلیگرافی بولتے ہیں, خطاطی. اور اس کا ایک پورا سیکشن ہے, ایک پورا حصہ ہے وچ کنٹین سم ویری بیوٹیفل سیمپلس آف کیلیگرافی, اور اس کے اندر جو پورا ایک حصہ بنایا گیا اس میں صرف خطاطی سے ریلیٹڈ جو مختلف قسم کے سیمپلز ہیں, مختلف ٹغرے ہیں, مختلف پینٹنگز جو ہیں اس کے اندر خطاطی کی گئی ہے, ساتھ ساتھ ہر طرح کا سیمپل جو ہے وہ اس حصے میں رکھا گیا ہے. لک ایٹ دس پکچر, دس از نیشنل میوزیم آف کراچی. I think it's enough for today. Let's open exercise. Page number 16, exercise B. Answer the following questions. What is a museum? اس question کا آنسر آپ کو فرسٹ پیج پہ ملے گا. Open page number 14. سیکنڈ پیراگراف کی سیکنڈ لائن سے A collection of memorable objects is called a museum. Simple and short answer. Question number 1. Now question number 2. Name some of the famous museums of the world. It is also very simple answer. Open page number 14. Paragraph 3. First, second, third. One of the most famous museums in the world is the British Museum in London. Another famous museum is the Louvre Museum in Paris. Enough. This is the answer of question number 2. All of you write down these two questions in your notebooks and learn by heart. Okay, Allah Hafiz.